السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توفى يا علي عليه السلام مدد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك وما أحصاه كتابك، لا سيما بقية الله المنتظر. عجل الله تعالى فرجه الشريف. كربلاء مولا، همارا دل، هماري جان، همارا إيمان، کربلائی مولا پر ہمارا تن من دھن سب کچھ قربان. کربلائی مولا ایک ملک کا ایک شہر نہیں بلکہ عالم اسلام کا مرکز ہے، عالم یقین کا محور ہے، اور جو شخص بھی حیا شرم اور غیرت حاصل کرنا چاہتا ہے اس کے لیے کربلا مقتدا ہے. کربلائی مولا میں موجود ہیں، آپ سب کے لیے دعا گو ہیں. خداوند متعال آپ سب کو مولا کی بارگاہ میں آ کر، رسول کے نواسے کی بارگاہ میں آ کر ان کے احسانات کا شکریہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بدھ کا دن چار آئے مطاہرین علیہ السلام، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، امام علی رضا علیہ السلام، امام محمد تقی علیہ السلام، امام علی نقی علیہ السلام کا دن. آج کے دن ہم ان چار آئے مطاہرین علیہ السلام کی مہمان نوازی میں رہے. 28 جمادی الاول 1445 ہجری قمری 13 دسمبر 2023 عیسوی ہم اپنے پروگرام کی قسط نمبر 1355 بارگاہ اقدس اہل بیت علیہ السلام میں ہدیہ کرنے لگے ہیں. آج ہمارے ساتھ دو مہمان موجود ہیں مولا کی بارگاہ میں ذکر کرنے کے لیے، جناب محترم المقام نوحہ خان ذاکر اہل بیت علیہ السلام، سید عباس حیدر نقوی مولائی صاحب کوٹیڑا تلاگنگ پاکستان سے، اور نوحہ و منقبت خان جناب حسین موسیٰ صاحب کراچی پاکستان سے. آئیے دوستان سے فیض حاصل کرتے ہیں. السلام علیکم یا علی مدد، کیسے ہیں جناب؟ خیر عافیت سے انشاءاللہ. مولا آپ کو سلامت رکھیں. کربلا کی نگری اور توسل کی گھڑیاں یقیناً ایام سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ ہم سب کو مولا امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں ان کی جدہ کا ذکر کرنے کے لیے آمادگی عطا کرتے ہیں. چاہوں گا توسل کی گھڑیاں مولا کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت عنایت کیجیے. بسم اللہ، عنایت فرمائیے گا. آج ایک منقبت آپ کو سنانا چاہ رہا ہوں، انشاءاللہ مصاحب بزرگ پڑھیں گے. میرے چچا جان بابا سید حسن شاہ جی مشہدی کی آج برسی ہے، تو ان کے درجات کی بلندی کے لیے میں شہید سید سبط جعفر زیدی کا کلام منتخب کر کے لایا ہوں، کیونکہ ان کے درجات کی بلندی کے لیے بھی اور بزرگوں کے درجات کی بلندی کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں. مولا ان کی مغفرت فرمائے، دونوں بھائیوں کی مغفرت فرمائے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرج. جب خدا کو پکارا علی آ گئے، جب علی آ گئے زندگی آ گئی، زندگی بندگی روشنی آ گئی، روشنی آ گئی، آ گئی، آ گئی. جبرائیل اور کمبر پہ کیا منحصر، در تیرا چھوڑ کر کوئی جاتا نہیں، جو غلامی کا تیری مزہ پا گیا، راس جس کو تیری نوکری آ گئی. واہ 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 واہ. جو غلامی کا تیری مزہ پا گیا، راس جس کو تیری نوکری آ گئی، اور جس کا مولا ہوں میں اس کا مولا علی. واہ واہ. جب نبی نے کہا دین کامل ہوا، مرحبا مصطفیٰ رب بھی راضی ہوا، وہ جو آنا تھی آیت وہی آئی. واہ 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 واہ. ان کے درجات بلند ہیں،
کیونکہ مومن نہیں مرتا اسی زمن میں شعر سنانے جا رہا ہوں کہ موت ان کے محبوں کو آتی نہیں آ بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں موت ان کے محبوں کو آتی نہیں آ بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں موت سے کیا خطر موت سے کیا ہے ڈر اس سے بچنا بھی کیا آ گئی آ گئی سبحان اللہ واہ واہ سبحان اللہ سید بادشاہ نے ساری باتیں ہی سچی لکھی ہیں اور کڑوی لکھی ہیں یقیناً ان کے درجات بلند ہیں کیا لکھ رہے ہیں کہ تیری مسندیں پغیروں کو بٹھلا دیا واہ اللہ نائب مصطفیٰ مظہر کبریا اللہ تو ولی او وسیع او علی ہی رہا منزلت میں تیری کیا کمی تیری مسند پغیروں کو بچھلا دیا نائب مصطفیٰ مظہر کبریا تو وسیع او ولی او ولی ہی رہا منزلت میں تیری کیا کمی آ گئی اور ہم کے سرشار عشق اور تولا میں تھے جانتے ہی نہ تھے نفرت و دشمنی تبرا بھی واللہ کیا چیز ہے ہم کو اغیار سے دشمنی آئی تبرا بھی واللہ کیا چیز ہے ہم کو اغیار سے دشمنی آ گئی بہت سارے شعر ہیں دو تین شعر میں تمام کرتا ہوں کہ مسلک عشق میں مانگنا عیب ہے میں بھی خاموش ہوں وہ بھی خاموش ہے مسلک عشق میں مانگنا عیب ہے میں بھی خاموش ہوں وہ بھی خاموش ہے ان کو سب ہے خبر اس لیے چپ ہوں میں کیا ہوں آنکھ میں گر نمی اور خمس دینا مودت کی شرط ہے اور نہ دینا بھی مثل فدک ہے گناہ بے شک حق سادہ تو زہرہ کے مکہ روز سے جب تبرا سنا تو ہنسی بسم اللہ غسل میت نہ کہنا میرے غسل کو کمال ہے اللہ حجل ملبو سکو مت کفن نام دو اللہ اللہ میں چلا ہوں علی سے ملاقات کو جس کی تھی آرزو وہ گھڑی آ گئی میں چلا ہوں علی سے ملاقات کو جس کی تھی آرزو وہ کھڑی آ گئی
اور اس کے جب تک نہ ہو شیر ہوتا نہیں واہ بے شک واہ مجھ میں کب اہلیت تھی تیری مد حقی اللہ اکبر میرے مولا میں قربان تیرے عشق کے واہ سبت جعفر کو بھی شاعری آ گئی واہ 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 مولا میں قربان تیرے عشق کے واہ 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 سبت جعفر کو بھی شاعری آ گئی واہ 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 سدا سلامت رہیں مولا آپ کی زبان میں مزید تاثیر اور برکت عطا فرمائیں یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ خان ذاکر اہل بیت علیہم السلام سید عباس حیدر نقوی مولائی صاحب کوٹیڑہ تلہ گنگ پاکستان سے خداوند متعال آپ کی زبان میں مزید تاثیر اور برکت عطا فرمائے ہمیشہ ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتی رہیں اب ہم خدمت میں موجود ہیں جناب نوحہ و منقبت خان حسین موسیٰ صاحب کراچی پاکستان کی آئیے ان سے فیض حاصل کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام یا علی مدد یا علی مدد کیسے ہیں جناب خیر عافیت سے ہیں بڑا طویل سفر کر کے ابھی سامرہ سے آپ آ رہے ہیں اور میں شکر گزار ہوں کہ آپ نے وعدہ وفا کیا اور مومنین کو ذکر سنانے کے لیے وقت نکالا مولا آپ کی زبان میں مزید تاثیر عطا فرمائیں بار بار ایسے پاکیزہ سفر نصیب ہوں اور نسل در نسل مودت اہل بیت علیہ السلام جاری و ساری رہے چاہوں گا مودت کی گھڑیاں مولا کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت میں صرف کریں بسم اللہ عنایت فرمائیں سچے بھائی کا یہ کلام جو انہوں نے خود کہا اور پڑھا بھی اللہ اکبر وہی ماشاءاللہ چھوٹے شہزادے سبحان باب الحوائج اللہ اکبر سماعت کی نظر کرتا ہوں ان کے بسم اللہ میں اور مصائب بھی ہیں فضائل بھی ہیں سماعت کی نظر بسم اللہ اللهم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم آئے نانہالوں کے میرے کارواں اصغر سبحان اللہ آئے نانہالوں کے میرے کارواں اصغر زندگی کی راہوں میں میرے جاویداں اصغر کربلا پہنچتے ہی ہو گئے جوان اصغر تیغ لب سے باطل کی کاٹ دی زبان اصغر سرخی شہادت ہے تیری داستان اصغر ہائے نانہالوں کے میرے کارواں اصغر بن سماعت کی نظر ہے سنیے چھ مہینے کا یہ شباب کا والوں ننے ننے قدموں پر کر لیا جہاں کو خون ہس رہا تھا تو لیکن چشم ظلم تھی پرنام کر دیا قیامت تک خون یزید کا پرچم آئے نانہالوں کے میرے کارواں اصغر اور دو جہاں پہ بھاری ہے تیری ایک قربانی تو بڑا بہادر تھا اے حسین کے جانی تجھ کو چھیڑ کر کی تھی ارملان نادانی بہ رہا تھا تیرا خون ترتی اس کی پیشانی ہائے ہائے ہائے
کمال آدم ہے تو کمال انسانی تیری فکر لامحدود تیرا عزم لافانی منفرد بہادر ہے تو نہیں تیرا ثانی دین کی رگوں میں ہے تیرے خون کی طغیانی ہائے نانحالوں کے میرے کارواں اصغر من سنیے گا بسم اللہ کربلا کے میدان میں اللہ اللہ تو اگر جوان ہوتا جرأت و شجاعت کا بن کے آسماں ہوتا تول کر علی کی تے رنگ کو جب رواں ہوتا اس جہاں کے نقش پر شام پھر کہاں ہوتا آئے نانحالوں کے میرے کارواں اصغر اور لاکھ ظلم کی فوجیں سامنے تھی صفوارا تیرے ایک تبسم نے کر دیا تہو بالا پھر کر زبان لب پر کفر کو جو للکارا لشکر یزید کے قلب کو ہلا ڈالا آئے نانحالوں کے میرے کارواں اصغر اور حرملا لرز اٹھا اللہ تن کے دوہ کیا نارا حرملا لرز اٹھا تن کے وہ کیا نارا اللہ تیر کھا کے جیتا تو وہ تیر مار کر ہارا ایک حشر برپا تھا گونجتا ترن سارا پھر علی کے پوتے نے کل کفر کو مارا آئے نانحالوں کے میرے کارواں اصغر موت بھی لرزتی تھی اللہ اللہ تیرے پاس آنے سے جاویدہ حیات آئی موت کے بہانے سے اٹھ رہی تھی دنیا کی رونق زمانے سے زندگی مہک اٹھتی تیرے مسکرانے سے آئے نانحالوں کے کارواں اصغر اللہ تشنگی کی شدت میں اللہ جب زباں دکھائی تھی موت کا تقاضا تھا جان لبوں پہ آئی تھی ظلم کے اندھیروں میں شمع جگمگائی تھی
الکما سے موج اٹھ کر غموں سے تھر تھر آئی تھی ہائے نانہالوں کے تیرے کارواں اصغر کس غضب کی نیند آئی تیر کی ہوا کھا کر اللہ اللہ کہ اجل بھی شرمائی اپنی گود پھیلا کر سو گئے زمانے کو ہائے ہائے یہ پیام پہنچا کر ہم ہی سب سے کہوں سنت جان جس نے دیا کر ہائے ہائے آئے نانہالوں کے میرے کارواں اصغر آئے نانہالوں کے میرے کارواں اصغر اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و عجل فرجہم سدا سلامت رہیں خراج تحسین جناب مولا علی اصغر علیہ السلام کی ذات کو خداوند متعال آپ پر رحمت برکت نازل فرمائے اور سچے بھائی کی بھی خداوند متعال مغفرت فرمائے ان کے درجات عالی ہیں متعالی فرمائے یہ ذکر آپ کے لیے خداوند متعال توشہ آخرت قرار دے اور ہمیشہ ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں کچھ اور پیش کرنا چاہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم عنایت اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل عزاداری شبیر اللہ اللہ زہرا کی امانت ہے اللہ اللہ بے شک عزاداری شبیر زینب کی عنایت ہے اللہ اللہ عزاداری شبیر اللہ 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 اعلان ولایت واہ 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 عزاداری شبیر اللہ اللہ اور اظہار برکت ہے عزاداری شبیر فرعون جہاں لرزا پرندام ہے کب سے سب سے بڑی طاقت ہے عزاداری شبیر زہرا کی امانت ہے آنا ہو جسے سر پہ کفن باندھ کر آئے آنا ہو جسے سر پہ اللہ اللہ کفن باندھ کر آئے اللہ اللہ میدان شہادت ہے عزاداری شبیر زہرا کی امانت ہے عنایت اسلام مجھو عالم میں اللہ سلامت ہے ابھی تک اللہ اسلام جا
جو عالم میں سلامت ہے ابھی تک ہے یوں کہ سلامت ہے ازاداری ہے شعبی زہرا کی امانت ہے اس فرش عزا کو نہیں ہوں سب کی ضرورت اس فرش عزا کو نہیں ہوں سب کی ضرورت ہم سب کی ضرورت ہے عزاداری ہے شبیر زہرا کی امانت ہے سجدوں سے تو جنات کی ہوا بھی نہ ملے گی سجدوں سے تو جنات کی ہوا بھی نہ ملے گی جنات کی ضمانت ہے عزاداری ہے شبی زہرا کی امانت ہے اور میں تو غم سرور کے لیے خلق ہوا ہوں میں تو غم سرور کے لیے خلق ہوا ہوں میری تو عبادت ہے عزاداری ہے شبی زہرا کی عنایت ہے عزاداری ہے شبی اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم صدا باد رہیں صدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں اور بار بار مولا اپنی بارگاہ میں آنے کی توفیق عطا فرمائیں اور ہمیشہ یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے میں آپ دونوں بھائیوں بزرگواروں کا شکر گزار ہوں جناب ذاکر اہل بیت علیہ السلام سید عباس حیدر نقوی مولائی صاحب کوٹیڑا تلہ گنگ سے اور محترم المقام جناب حسین موسیٰ نوحاوا منقبت خان کراچی پاکستان سے خداوند متعال آپ سب پر رحمت برکت نادل فرمائے اور یہ وقت جو آپ نے مولا کی بارگاہ میں ہدیہ فرمایا عاجزی خلوص اور اخلاص کے ساتھ خداوند متعال یہ اخلاص یہ مودت یہ اہل بیت علیہ السلام کی محبت آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رکھے پروگرام کا آخری وقت ہے آئیے اپنے وقت کے امام کے ظہور کی دعا کرتے ہیں اللہم عجل ولیک الفرج Sir, I'm sorry.